बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। इमरान खान के अपने पराए हो गए। ये कौन से अपने हैं और क्यों पराए हुए, ये आपको मैं बताऊंगा। एक और साबिक वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी, अहमद फरियाद लाओ, वरना सबको अदालत बुला लूंगा। गर्मी की लहर और अदालतें भी गर्म। मरियम नवाज को भी तलब किया जा सकता है, बल्कि बहुत जल्द तलब कर लूंगा। ये किसका दावा है? ये तमाम बातें आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि आज का दिन जो था वो सख्त गर्म था। मौसम गर्मी का है तो गर्मी तो होगी, लोग बहुत परेशान हैं, लेकिन इसके बावजूद चूंकि अब की अल्लाह ने कोई रियायत दी थी, कुछ बोनस दिया था कि अप्रैल तक गर्मी नहीं हुई थी, इसलिए गर्मी बहुत ज्यादा महसूस भी हो रही है और गर्मी है भी। और अब कहा जा रहा है महकमा मौसमियात की तरफ से कि 49 तक गर्मी जाएगी, यानी 50 को छू सकती है। और मुख्तलिफ शहरों में नज़र भी आ रहा है कि ये हालात जो है इसी तरह बढ़े, गर्मी के लिहाज बढ़ेगी, लिहाजा स्कूलों में छुट्टी दे देगी, बच्चों के इम्तहानात कैंसिल कर दिए गए और मामला यहाँ तक हो गया कि 31 तक छुट्टी हो गई। उसके बाद 1 जून से तो वैसी छुट्टियाँ शुरू होने जा रही थी, तो पहले छुट्टियाँ दे दी गई। अब देखें क्या हालात होते हैं, लेकिन इसकी जो गरमाइश है ना, वो अदालतों तक भी देखी गई। लाहौर की अदालतें हों या इस्लामाबाद की हों, बड़ी अदालतें हों या छोटी अदालतें हों, सब जगह गहमा गहमी रही, बड़ी गर्मा गर्मी रही। और वो क्या हुआ वो मैं आपको बताऊंगा कि 2 थानों से ये हकीकी आज़ादी माल जो थी उस पर इमरान खान की जमानतें हो गई। यानी कि अच्छी खबर उनके लिए, उनके साथियों के लिए कि उनकी जमानतें हो गई। एक तो कराची कंपनी था और एक कोसार थाना था। इन दोनों थानों से जो मुकदमात थे उनमें उनकी होगी जमानतें, जिसमें इमरान खान भी शामिल हैं और बाकी भी उनके साथी, यानी फ्रंट लाइन की जो क़यादत है वो मौजूद है। अब यहाँ तो हो गया जो होना था। फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में वहाँ बड़ा गहमा गहमी हुई। वहाँ जनाब तारिक जहांगीरी साहब ने कहा कि जनाब फार्म कहाँ है, 43, 46, 47 कहाँ है जनाब, फार्म लाए, ओरिजिनल लाए। तो उन्होंने कहा जनाब हम ओरिजिनल नहीं देते, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, ये इलेक्शन कमीशन की मतलब पास होंगे और वो ओरिजिनल नहीं दे जाए। उन्होंने कहा अटेस्टेड कापी लाए। लेकिन जो जबान उन्होंने इस्तेमाल की, ये 3 हलकों का मुकदमा है, मसला है, यानी चैलेंज किया गया उनके रिजल्ट को, जो इस्लामाबाद के 3 हलके थे जहां पीटीआई के 3 उम्मीदवार हारे थे, शुएब शाहीन, आमिर डोगर, आमिर मुगल और उनके साथ अली बुखारी, और उनके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून के जीते थे। तो वहां पे चैलेंज कर दिया था, तो वो जनाब मुकदमा, उन्होंने कहा जनाब ले आए फार्म 45, 47, 46, 47 जो भी है वो लाए, ओरिजिनल लाए। उन्होंने कहा ओरिजिनल नहीं दे सकते। उन्होंने कहा ओरिजिनल नहीं दे सकते, रिटर्निंग अफसर का है, कुरान पे हल्फ लेंगे कि जनाब उसने ये सही है, दस्तखत सही है कि नहीं सही है। तो नहीं था रिटर्निंग अफसर। उन्होंने कहा जनाब अगली तारीख तक है, वरना वारंट गिरफ्तारी जारी करेंगे और उनको गिरफ्तार करके लाया जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि जनाब ये फॉर्म सारे लाए, अटेस्टेड कापी लाए, हम इसका फराजिक कराएंगे और फराजिक यहाँ से भी कराएंगे और अगर जरूरत पड़ी तो बैरून मुल्क भी कराएंगे, यानी आलमी अदारों से भी हम फराजिक करा सकते हैं। तो बड़े गुस्से में थे वो। उनकी जबान जो थी ना, जो अंदाज जो था, उससे ये लग रहा था कि भाई दसो ए होया कि ये किस तरह होया, तो क्या मसला है। और लोगों का ख्याल यही है कि अगर इन 3 हलकों का मसला हल हो जाए और ये फार्म 45, 46, 47 का मसला जो है सामने निकल आए तो मामला हल हो सकता है। लेकिन होना नहीं, मेरे हिसाब से कि नहीं होना, क्योंकि माजी में यही हुआ कि वो जो 35 पेंचर थे वो भी रह गया और फिर सारा मामला जो था कि 3 हल्के खोल ले, 4 हल्के खोल ले, बड़ी तकरार थी। लेकिन ये जमहूरियत का ये भी हुस्न है कि ये लड़ाई जारी रहती है, ये लड़ाई जारी रहेगी। अब अहमद फराद वाला मसला वो भी आ गया। अहमद फरियाद जो थे, उनकी बेगम ने रिटकी हुई थी और उन्होंने कहा कि जनाब मुझे तो 17 मई को एक फ़ोन भी आया था कि आप अपनी दरख्वास्त वापस ले लें तो अहमद फराद घर आ जाएंगे, लेकिन अभी तक कोई असर नहीं। हम दरख्वास्त वापस लेने को तैयार है, लेकिन जस्टिस साहब जो थे ना वो बड़े नाराज थे, कियानी साहब। उन्होंने कहा कि नहीं, इस तरह नहीं, आईएसआई जो है वो बताए कहाँ है। तो आईएसआई के जो तर्जमान थे उन्होंने कहा कि नहीं हमारे पास नहीं है। उन्होंने कहा एजेंसियों को बता दिया जाए।
ایجنسیوں کے بغیر بھی ملک چل سکتا ہے. ڈی جی آئی بی، ڈی جی ایم آئی، سارے یہ وہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بات یہاں ختم نہیں ہوگی. اگر یہ نہ ہوا، نہ آیا، کیونکہ احمد فریاد جو ہے یہ پاکستانی شہری ہے، یہ کوئی اغوا برائے تاوان کا ملزم نہیں ہے، یہ کوئی بھارتی ملزم نہیں ہے، مطلب کوئی جاسوس نہیں ہے کہ اس کے ساتھ یہ سلوک ہے. کہاں لائے اور یہاں پیش کریں. نہیں ہوگا تو پھر میں کابینہ کو بھی طلب کر لوں گا اور میں وزیر اعظم کو بھی طلب کر لوں گا اور سب کو یہاں لے آؤں گا. یعنی احمد فریاد لاؤ ورنہ سب کو میں عدالت میں بلا لوں گا. یعنی پاجی پاوراں دی گل ہے. یہ معاملات اب ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کی لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں. اب یہ سمجھ لے کہ اب آخری مراحل میں آ گیا کام کہ اب کام ادھر یا ادھر جو بھی ہے وہ نکلے گا. تو گرما گرمی جو ہے وہ جاری رہی، سارا دن گرما گرمی، مختلف عدالتوں میں یہ معاملات رہے اور اس میں یہ معاملات رہے. وہ جو تھا اپنا توشہ خانہ والا، وہاں بھی ایک نیا کام ہوا. ایک تو سزا یافتہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عمران صاحب کو سزا دی گئی اور ان کی اپیل میں وہ. دوسری جانب ایک اور ان کے خلاف مقدمہ درج ہو رہا ہے توشہ خانہ گئی کہ 10 ایسے تحائف ہیں جو انہوں نے لیے اور جمع ہی نہیں کرائے اور بارو باری بیچتے اور بارو باری کر کے واپس پیسے جمع کرا دیے. ایک نیا کام پہ گیا. یہ بھی مسئلہ ہے. یعنی ہر طرف سے جو ہے وہ ہے. پھر یہ جو ایک اور تھے کہ لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں شہزاد ملک، وہ کہہ رہے ججز کی تقرری استدلال دہشت گردی کی عدالت میں ججز نہیں ہے. پنجاب حکومت فیصلہ نہیں کری ہے، فیصلہ کرے، مسئلہ حل کرے، ورنہ پھر میں مریم نواز کے لیے بھی آرڈر جاری کروں گا، ان کو بھی عدالت میں طلب کر لوں گا. یعنی آواز لگے گی لاہور ہائی کورٹ سے کہ مریم نواز حاضر ہوں. اب دیکھیں یہ وقت آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن بہرحال جو ہے حالات دیکھیں آپ کس طرح کے، کہ عدالتوں سے کون کون سی آوازیں آ رہی ہیں، کیسی آوازیں آ رہی ہیں، کیسی گرما گرمی ہے. تو معاملات کہاں گئے؟ موسم بھی گرم ہے، عدالتیں بھی گرم ہے اور معاملات بھی گرم ہے. یعنی سدھرتے نہیں لگ رہے کہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ کہاں ہوگا، یا جو معاشی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ کہاں ہوگا. ہر روز ایک نیا مسئلہ بن جاتا ہے، نئی چیز سامنے آ جاتی ہے اور پھر معاملات جو ہے وہ گڑبڑ. الیکشن ٹریبونل میں سیدھے ہو گئے طارق صاحب جو ہیں، طارق جہانگیری صاحب، انہوں نے کہا لے آؤ جناب. انہوں نے بھی ایک ڈیٹ دے دی ہے کہ آ جاؤ، اور کل جو ہے ان کو بھی بلا لیا گیا. یہ دوسرے کیس میں جو فریاد والے میں کہ جناب آئیں، کل کی ڈیٹ پڑ گئی، پھر سے دوبارہ ہوگا. پھر دیکھیں کیا استعمال کہاں ہوتے ہیں، کہاں ہے فریاد، کسی کو کچھ نہیں پتا زمین پہ آسمان پہ. اور جج صاحب نے یہی کہا کہ فریاد جو ہے وہ کہیں چاند کی مخلوق تو نہیں ہے، زمین پہ ہی ہے نا، تو لایا جائے. کہاں ہے؟ چاند پہ نہیں ہے کہ اس سے رابطہ نہیں ہو سکتا آپ کا. اور معاملات جو ہے وہ بڑے ناراضگی کے تھے، بڑے برہمی کے تھے. تو اب دیکھیں کل کیا چاند چڑھتا ہے. اب آتے ادھر کہ عمران خان کے اپنے جو تھے وہ پرائے ہو گئے. پہلے تو میں نے کہا ان کو ریلیف ملا، ان کی ضمانتیں ہوئیں اور مطلب بریت ہو گئی، ان کی مقدمات سے فارغ ہو گئے. لیکن دونوں کام ساتھ ساتھ چل رہا ہے، یعنی رزم برابر کا چل رہا ہے. یعنی ہلکی پھلکی جو ہے موسیقی چالو ہے دونوں طرف سے، کبھی ادھر خوشی، کبھی ادھر خوشی، کبھی ادھر غم، کبھی ادھر غم. تو اپنے پرائے ہو گئے. میں نے چند ہفتے پہلے ایک ولاگ کیا تھا، بلکہ 2 ولاگ کیے تھے اس پہ، کہ جناب کچھ شکار کرنے چلے کچھ لوگ، معاملات کو سیدھا کرنے چلے، ان کو پاکستان کی محبت ان میں جاگی ہے، جن میں سر فہرست نام تھا ریٹائرڈ جنرل نعیم لودھی کا. تو نعیم لودھی کے ساتھ ان کا دعویٰ تھا کہ 2-3 ہمارے سابق منسٹر بھی شامل ہیں. لیکن اب کیا وہ کہہ رہے ہیں؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو 9 مئی کا واقعہ ہوا وہ ایک واقعہ ہے اور فوجی تنصیبات سے دور رہنا چاہیے تھا احتجاجیوں کو، اور جو غلطی کی ہو اس پہ ان کو معافی مانگنی چاہیے. اور 9 مئی کے واقعات میں زیادہ جو لوگ شامل تھے وہ پی ٹی آئی کے تھے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی کہہ رہے ہیں، جو کہہ رہے تھے کہ میں معاملہ طے کرانے جا رہا ہوں، میں معاملہ حل کرانے جا رہا ہوں، اور وہ معاملہ حل کرنے کی بجائے اب ان کے خلاف، یعنی جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. معاملات یہاں تک پہنچ گئے کہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ جو اپنے قریبی تھے وہ بھی پرائے ہوتے جا رہے ہیں. یعنی کہتے ہیں نا اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں. تو معاملات اس طرح کا ہو گیا کہ دونوں طرف سے اپنے ہی پتے جو ہیں وہ کہتے ہیں جن پہ تکیہ تھا وہ پتے ہوا دینے لگے. تو نعیم لودھی صاحب جو کھل کے سامنے آ گئے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں، 9 مئی پہ معافی مانگنی پڑے گی، اور آرمی تنصیبات پہ جو حملہ کیا ان کو معافی مانگنی پڑے گی، اور انہوں نے غلط کیا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اب دیکھیں
کل کیا ہوتا ہے اور کل کے دن جو آنے والے دن ہیں ان میں بہت سے اہم فیصلے ہوں گے، یہ میں آپ کو ایڈوانس بتا رہا ہوں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ ہاں ایک بات رہے گی، وہ بات بھی چھوٹی سے مختصر کر دوں کہ ایک سابق وزیر اعظم کی گرفتاری، وہ ہے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر یعنی سردار تنویر الیاس۔ ان کا فیملی پرابلم ہے، سنٹورس کا معاملہ ہے جس کے وہ کبھی مالک تھے، اپنے ہی دفتر گئے تھے، لیکن بھائیوں کی لڑائی ہے، خاندانی جائیداد ہے، تاہم آخری خبریں آنے تک صلح ہو گئی ہے۔ گرفتاری ہوئی تھی، سب کچھ ہوا تھا، ان کے ساتھ ساتھیوں پہ بھی مقدمہ بنا تھا، لیکن وہاں پر جھڑپ بھی ہوئی جرنلسٹوں سے، ویڈیو بنانے پہ بھی سب کچھ ہوا، لیکن کہنے والے بتا رہے ہیں اسلام آباد کی فضاؤں سے یہ چغلی آ گئی کہ جناب صلح ہوگی تو گروپ پہنچے، اور ضمانت بھی یا تو ہو گئی ہے یا صبح ہو جائے گی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔